رنگوں کی خواہش رکھتے ہیں تمام زمانے میں. جی جی میں شامل کر رہا ہوں. جی شاید ابر کیا چیز ہے, ہوا کیا ہے, واہ یہ یہ زمین ہے. ملاحظہ کریں کہ بہت بڑا مسئلہ ہے وقت کے اعتبار سے. وقت کا جانے سلسلہ کیا ہے, وقت کا جانے سلسلہ کیا ہے, ابتدا کیا ہے, انتہا کیا ہے, وقت کا جانے سلسلہ کیا ہے, ابتدا کیا ہے, انتہا کیا ہے. جسم صاحب کے ہم نے ورثے میں جب ندی تہذیب, اچھا ہم نے ورثے میں جب ندی تہذیب, پھر نئی نسل سے گلا سے دلا کیا ہے, پھر نئی نسل سے دلا کیا ہے. یہ خاص طور سے بڑا سیکھ کے یہ ہے میرا عظمتوں کا یہاں, یہ ہے معیار عظمتوں کا یہاں, کس نے کس دور کو دیا کیا ہے. پڑھیے سماتے ذرا سا اذن صاحب. یہ ہے معیار عظمتوں کا یہاں, یہ ہے معیار عظمتوں کا یہاں, کس نے کس دور کو دیا کیا ہے, کس نے کس دور کو دیا کیا ہے. دیکھیے کائنات کے منظر, دیکھیے کائنات کے منظر, کائنات کے منظر, اور پھر سوچئے خدا اگر نہیں آتا, زندہ رہنا اگر نہیں آتا, زندہ رہنا اگر نہیں آتا, کیا بات ہے, زندہ رہنے کا پھر مزہ کیا
फिर मजा क्या है वाह और भाई सच्चे खास तौर से बनाने के लिए ये ख्वाब वो है जो सोने देना हमें ख्वाब वो है जो सोने देना हमें ख्वाब वो है जो सोने दे